بھائیو تفصیل میں جانے سے پہلے میں تمہیدن کچھ باتیں عرض کر دوں کہ صحیح بخاری میں حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 6474 اور مشکات میں بھی موجود ہے 4812, بخاری میں 6474, مشکات میں 4812. بڑی مشہور حدیث ہے کہ امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو شخص مجھے دو چیزوں کی گارنٹی دے دے, ضمانت دے دے, نمبر ایک اپنی زبان کی اور نمبر دو اپنی شرمگاہ کی, تو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسے جنت کی ضمانت دیتا. بہت بڑی ضمانت ہے, جنت کی گارنٹی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے لے لو اگر تم اپنی زبان کی اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرو. لہذا یہ شرمگاہ کی حفاظت کے پوائنٹ آف ویو سے آج میری باقی ساری ڈیٹیل گفتگو موجود اس حوالے سے انشاءاللہ ریکارڈ ہوگی. ادھر جتنے بھی بھائی موجود ہیں تقریباً 80 کے قریب لوگ, اس حق بات کو لوگوں تک پہنچائیں, اور ویڈیو میں تو الحمدللہ ہزاروں لوگوں تک یہ چیزیں پہنچتی ہیں اور انشاءاللہ پہنچیں گی, تو میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ چونکہ اب یہ تھوڑی سینسیٹیو گفتگو ہے, ظاہر ہے کہ سیکس کے اوپر جب بھی ڈسکشن ہوگی تو ایک سینسیٹیو ایشو ہوتا ہے, اور میں نے وہ اس کے سینسیٹیوٹی کو پریزنٹ کرنے کے لیے ریڈ کلر کا پیچھے بیک گراؤنڈ لگایا تاکہ جب لیکچر سامنے آئے تو مجھے بھی یاد آ جائے کہ یہ سینسیٹیو لیکچر ہے. تو اب ظاہر ہے کہ یہ لیکچر ہر مسلمان مرد و عورت کی ضرورت ہے, تو میں اس کانٹیکسٹ میں ریکویسٹ کروں گا کہ اس لیکچر کو جو لوگ ویڈیو کے وساطت سے دیکھیں گے یا بعد میں ریکارڈنگ کے بعد کسی کو دکھانا چاہیں تو اس میں ایک ریکویسٹ ہی ہے کہ فیملی کے ساتھ بیٹھ کے اس ویڈیو کو نہ دیکھیں, لڑکے جو ہیں وہ لڑکوں میں بیٹھ کے دیکھیں, لڑکیاں لڑکیوں میں بیٹھ کے دیکھیں تاکہ اس حوالے سے کوئی ایشو نہ ہو. بعض اوقات ایسے الفاظ ظاہر ہے وہ مطلب آئیں گے, وہ الفاظ میرے کوئی ذاتی تو نہیں ہے, وہ تو آن دا بہاف آف گاڈ اینڈ ہز پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہم بیان کر رہے ہیں, وہ ساری چیزیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہیں, تو ان کو بیان کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اور آج آپ کو احادیث کی سینسٹیوٹی سے اندازہ ہوگا کہ یہ کتنا اہم ترین مسئلہ ہے, اور خصوصاً آج کل جبکہ سوشل میڈیا کا فتنہ مسلمانوں کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے, جو کہ اونلی پریکٹسنگ ریلیجن ہے آن دا فیس آف ارتھ اسلام, ان کو بھی اب اس اعتبار سے مسلمانوں کو بھی اس بے حیائی کے فتنے میں ڈالا جا رہا ہے. تو آج کل تو لوگوں کے پاس کتابیں پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے, علماء کی تقریروں کا ٹائم نہیں ہے, ویسے بھی وہ اس قسم کی باتیں بیچارے پبلک کے ڈر سے کرتے بھی نہیں ہیں. تو بہرحال یہ چیزیں ریکارڈنگ میں آئیں گی تو انشاءاللہ ہزاروں لاکھوں لوگوں کے لیے ہدایت کا سبب انشاءاللہ بنے گی. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حق بات کہنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بھائیو یہ جو سورت المومنون کی 11 آیات شروع کی آئیں, ان میں 3 آیات آیت نمبر 5, 6 اور 7 میں جو سیکس کا ڈسپلن ہے اسلام کا اس کے اوپر ایمفسائز کیا گیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, والذین هم لفروجہم حافظون, اہل ایمان کی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں, اور پھر ساتھ ہی ارشاد فرمایا گیا دو ایکسیپشنز ہیں, الا علی ازواجہم, سوائے اپنی بیویوں کے, او ما ملکت ایمانہم, یا پھر ان کے ہاتھ کا مال جو کنیزیں ہیں لونڈیاں ہیں وہ, فانہم غیر ملومین, تو پھر اس معاملے میں بے شک ان کے اوپر کوئی گرفت نہیں ہے. فمن ابتغى وراء ذلك, اور جو کوئی ان دو راستوں کے علاوہ کوئی بھی راستہ اختیار کرے گا, کوئی بھی تیسرا راستہ, فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, تو ایسے لوگ اللہ کی حدوں سے پھلانگ جانے والے ہیں, اللہ کی حدوں کو توڑنے والے ہیں. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. بھائیو ان آیات سے بالکل واضح ہو گیا کہ اہل ایمان کی شرمگاہوں کا جائز استعمال صرف اپنی بیویوں اور اپنے ہاتھ کا مال لونڈیوں اور کنیزوں کے ساتھ ہے, جو جنگی قیدی ہوتی ہیں, اور وہ بھی سب عورتیں نہیں, ایسی عورتیں کہ جو جنگ میں مسلمانوں کے ساتھ لڑنے کے لیے آئی ہوتی ہیں. اب یہ ایک ڈیٹیل سے الگ ٹاپک ہے, چونکہ یہ ابسلیٹ ہو چکا ہے اس وقت کافی حد تک یہ معاملہ, اس لیے لونڈیوں کے حوالے سے میں آج ڈسکشن نہیں کروں گا, اس پہ تو علیحدہ سے پھر 1.5-2 گھنٹے چاہیے. بہرحال کسی کو شوق ہو تو اس حوالے سے ایکسکلوسیو کام, امت لیول کا کام
ایک شخص نے کیا ہے اور وہ ہے مولانا مودودی رحمہ اللہ المتوفا 1979 عیسوی. انہوں نے اپنی ینگ ایج میں جب ان کی عمر صرف 22 سال تھی, میری الحمدللہ اس وقت 39 سال ہونے والی ہے اور لیونر ایئرز کے اعتبار سے 40 سال ہو چکی ہے, 22 سال جس وقت ان کی عمر تھی انہوں نے کتاب لکھی الجہاد فی الاسلام, جس پہ تقریر ڈاکٹر اقبال نے لگائی تھی اور انہوں نے کہا کہ یہ شخص مستقبل میں مسلمانوں کو لیڈ کرے گا اور واقعی لیڈ کیا. تو الجہاد فی الاسلام میں انہوں نے جو لونڈیوں کا کانسیپٹ ہے, اور اس حوالے سے پوری دنیا میں فتنہ ہمیشہ اٹھایا جاتا ہے, آج کل کچھ ویڈیوز بھی آئی ہیں مجھے بھی کافی لوگوں نے بھیجی, ایک وہ غیر مسلم ہے اس وقت مرتد ہو چکا ہے, مسلمان تھا 16 سال تک وہ مسلمان رہا, اس کے بعد وہ ارتداد کا شکار ہوا اور اس نے مسئلہ یہ لونڈیوں والا اٹھایا ہے, حالانکہ وہ بالکل آؤٹ آف کانٹیکسٹ کچھ چیزیں کچھ اور ہیں ان کو بگاڑ کے پیش کیا جاتا ہے. بہرحال الجہاد فی الاسلام پڑھیں مولانا مودودی کی کتاب. اس حوالے سے جو ایران کے اہل تشیعوں نے فتنہ اٹھایا ہے نکاح متا کا, یا سعودی عرب کے اہل سنت علماء کی طرف سے, اہل حدیث کی طرف سے, یہ میں سعودیہ کے اہل حدیث کی بات کر رہا ہوں, باقیوں انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے اہل حدیث کی بات نہیں کر رہا, انہوں نے نکاح مسیار کے نام سے, آپ نام ہی دیکھیں نکاح مسیار, آسانی والا نکاح, نکاح متا, متا کہتے ہیں نفع اٹھانے والا, تو بالکل انہوں نے بس نام چینج کیا, بلکہ اگر مجھ سے پوچھیں تو نکاح مسیار جو ہے وہ نکاح متا سے بھی بدتر ہے. نکاح متا کے اندر تو نکاح کرتے وقت طے کیا جاتا ہے کہ میں تم سے 3 دن کے لیے یا 3 مہینے کے لیے نکاح کر رہا ہوں. نکاح مسیار میں مفتی اعظم سعودی عرب جو 66 سال تک رہے, ابن باز رحمہ اللہ, اللہ تعالیٰ ان کی غلطیاں معاف کرے کہ جو اتنا بڑا بلنڈر وہ کر کے گئے, انہوں نے یہ فتویٰ دیا کہ جو سعودیہ کے بچے پڑھنے کے لیے فورن ملکوں میں گئے ہیں تو وہاں جا کے عورتوں کے ساتھ شادیاں کر لیں, ان کو بتائیں نہ کہ کتنے عرصے کے لیے رکھنا ہے, بس یہ کریں کہ جتنے عرصے کے لیے تعلیم ہے اپنے ذہن میں سوچ لیں کہ ان کے بعد طلاق دے دیں گے. حالانکہ نکاح کا مقصد تو خاندانی ایک نظام کو وجود بخشنا ہے, نہ کہ شہوت کی تسکین ہے, اس کو تو بڑا کنڈیم کیا گیا اسلام کے اندر. تو بہرحال انہوں نے کہا کہ جی وہ نکاح متا میں تو طے کیا جاتا ہے, نکاح مسیار میں جو ہے وہ ذہن میں سوچا جاتا ہے, غرر اور دھوکے والا معاملہ کیا جاتا ہے, یہ دونوں قطعاً حرام ہے. نکاح متا کسی حد تک موجود تھا, بخاری اور مسلم میں احادیث موجود ہیں اور بخاری اور مسلم میں ہی مولا علی علیہ السلام سے احادیث موجود ہے کہ قیامت تک کے لیے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا. تو یہ علماء یہود کا کردار ایسے علماء ادا کرتے ہیں, خواہ اہل سنت میں ہو خواہ اہل تشیعوں میں, جو اصحاب سبت والا معاملہ ہوا مچھلیوں کے شکار والا, اس طریقے سے انہوں نے یہ جو ہے نکاح انٹروڈیوس کروائے ہیں. اس حوالے سے میرا ایکسکلوسیو کلپ بھی ہے تقریباً 8 منٹ کا, وہ 50,000 سے زیادہ لوگ یوٹیوب پہ دیکھ چکے ہیں, اس کے علاوہ بھی بڑا عام ہوا میرا جو قرآنک لیکچر نمبر 52 تھا 2011 میں ریکارڈ ہوا تھا, 5 سال پہلے, اس میں ایک کلپ کاٹ کے چڑھا ہوا ہے. آپ اگر لکھیں یوٹیوب پہ جا کر شیعہ کا نکاح متا اور سنی کے نکاح مسیار کی حقیقت, آپ یہ رومن میں لکھیں, بلکہ آپ شیعہ کا نکاح متا یہ لکھ دینا تو میرے ہی کلپ ٹاپ پہ کھلے گا, کیونکہ سب سے زیادہ کلپ وہی دیکھا گیا. تو میں نے اس کے اندر جو ہے وہ اس پوائنٹ آف ویو سے گفتگو کی ہے, آج میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. بھائیو ان 3 آیات کی روشنی میں سورۃ المومنون آیت نمبر 5 سے لے کر 7 تک بالکل اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا کہ شرمگاہ کا استعمال ایک مسلمان مرد اور عورت میاں بیوی کے ریلیشن شپ میں یا لونڈیوں والے معاملے میں ہو سکتا ہے, اس کے علاوہ اس کی قطن اجازت نہیں, خواہ نکاح متا ہو خواہ نکاح مسیار ہو. تو بھائیو جو شرمگاہ کا استعمال ہے صرف 2 صورتوں میں جائز ہے, اس میں سے بھی اب 1 صورت ہی پریکٹیکلی باقی رہ گئی ہے, وہ بیویوں کے ساتھ اور دوسرا لونڈیوں کے ساتھ. تو اس سے یہ چیز بھی اس کے اندر امپلائیڈ ہے کہ اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہوں گی شرمگاہ کے استعمال کے پوائنٹ آف ویو سے وہ جائز نہیں ہوں گی, اور اس میں ٹاپ آف دا لسٹ چیز جو ہے وہ یہ مشت زنی والا ایشو ہے, جو نوجوان مردوں کے اندر ایک فتنہ پایا جاتا ہے ہینڈ پریکٹس کا, اس کی بھی حرمت اسی کے اندر امپلائیڈ ہے. یعنی کوئی مرد جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے منی نکالے اور اپنی شہوت کی تسکین کرے, ولیعوذ باللہ تعالی. اور اسی قسم کے ایشوز فیمیلز کے اندر بھی پائے جاتے ہیں, اس کی ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, اشارتاً بات ہی کافی ہے.
تو اسی کانٹیکس میں بعض علماء کی طرف سے آج کل کے کچھ جدید علماء ہیں ان کی طرف سے فتاوا اور کچھ بزرگوں کے فتاوا پیش کیے جاتے ہیں, وہ سب کے سب بے سند اور فضول قسم کے فتاوا ہیں. کوئی بھی فتوا جو کتاب و سنت کے واضح دلائل کے اگینسٹ ہوگا وہ قطعاً ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا, خواہ وہ کسی بڑے سے بڑے امام کا ہو, بڑے سے بڑے فلاسفر کا ہو, بڑے سے بڑے عالم دین کا ہو. اور اسلام کا ایک مزاج ہے حیا کے پوائنٹ آف ویو سے, وہ ہر مسلمان کو پتا ہے, اس میں قطعاً کوئی گنجائش نہیں بنتی اس قسم کے کوئی برے فعل کی کہ کوئی شرمگاہ کے ساتھ اس طریقے سے کھیلے. تو یہ جو شرمگاہ والا معاملہ ہے اور مشت زنی والا جو ایشو ہے میرے بھائیو, یہ نہ صرف حرام ہے, یا چلے کوئی احتیاط کے اندر الفاظ استعمال کریں تو مکروہ تحریمی, بلکہ یہ گناہ بھی ہے اور گناہ کبیرہ زنا کی طرف لے جانے والا ہے. اس سے روزہ بھی ٹوٹ جائے گا اور روزے کا کفارہ بھی وہ سخت والا 60 روزوں والا ادا کرنا پڑے گا, اور ظاہر ہے کہ غسل بھی فرض ہوگا, اور کسی نہ کسی درجے میں یہ ہاتھوں اور دل کا زنا بھی ہے ولیعوذ باللہ تعالی. چنانچہ اسی کانٹیکسٹ میں ایک بڑی کریٹیکل حدیث ہے, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, صحیح بخاری میں 6612, صحیح مسلم میں 6754, اور مشکات میں بھی 86 نمبر پہ یہ حدیث موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آنکھ کا زنا دیکھنا ہے, کانوں کا زنا سننا ہے, بے حیائی کی باتیں سننا, زبان کا زنا بولنا ہے, فوج گفتگو کرنا, ہاتھوں کا زنا پکڑنا ہے, ٹانگوں کا زنا چل کر جانا ہے, اور نفس تمنا اور آرزو کرتا ہے اور شرمگاہ اس کی تصدیق کر دیتی ہے ولیعوذ باللہ تعالی. تاویل خاص کے اعتبار سے تو یہ زنا کے بارے میں ہے, تاویل عام میں ہینڈ پریکٹس والا جو مشت زنی کا ایشو ہے وہ بھی اسی کے اندر داخل ہے ولیعوذ باللہ تعالی. اب ظاہر ہے کہ اگر اس قسم کی بیماری میں کوئی شخص مبتلا ہے اس کا علاج کیا ہے, توبہ کرے اور اللہ کی طرف رجوع لائے, اور اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے ایک نیچرل پروسیس بھی رکھا ہوا ہے, یعنی مردوں کے لیے خصوصاً احتلام کا, نائٹ فال کا ایشو ہے کہ جو ایکسیسو اس طرح کی جو انسان کے جسم کے اندر مادے بنتے ہیں وہ آٹومیٹکلی ایک فزیکل فینومینا آف نیچر کے تحت نکل جاتے ہیں. بہرحال اپنی شہوت کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج تجویز فرمایا, سب سے بڑا علاج, اور وہ ہے نکاح. اور اگر نکاح نہ ہو تو پھر کیا علاج؟ اگر آج کل کے فلاسفرز اور ان جو سو کالڈ بزرگوں کے فتوے مانے جائیں تو وہ تو کہتے ہیں کہ جی آپ نعوذ باللہ جو ہے وہ مشت زنی کر لیں, یہ علاج ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ علاج تجویز نہیں فرمایا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, بخاری میں 5066 اور مسلم میں 3398, اور مشکات میں بھی موجود ہے 3080 نمبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے نوجوانوں کے گروہ, تم میں سے جس کے پاس استطاعت ہے وہ نکاح کرے, یعنی جو فائنینشلی سپورٹ کر سکتا ہے, جس کے پاس اتنا خرچہ ہے کہ معاملات کو لے کر چل سکتا ہے. یہ فائنینشلی میں کیوں کر رہا ہوں, وہ حدیث کے الفاظ اس کی حفاظت کر رہے ہیں. اگر کوئی شخص استطاعت نہ رکھتا ہو, اسی حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تو اس شخص کو چاہیے کہ وہ روزے رکھے, یہ روزے رکھنا اس کی شہوت کو ٹھنڈا کر دیں گے. اور اسی حدیث میں الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر تمہیں استطاعت ہو تو شادی کرو, نکاح کر لو, شادی کرنا نگاہوں کو نیچا کرتا ہے اور شرمگاہوں کی حفاظت کا ذریعہ ہے. اور جو شادی کی استطاعت نہ رکھے, یعنی فائنینشلی, یہ تو نہیں ہے کہ وہ نمرد ہے, نمرد ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کا تو نہ کہہ رہے ہوتے, جو شادی کی استطاعت نہ رکھے وہ روزے رکھ لے. تو یہ بالکل کلیئر کٹ ہو گیا کہ صرف روزے رکھ کر اس حوالے سے شہوت کو کنٹرول کیا جائے گا اور کوئی سورس نہیں ہے. اور بھائیو, سوشل میڈیا کے اعتبار سے جو آج کل فتنہ اٹھا ہے, یعنی کمیونیکیشن گیپ ختم ہو چکا ہے فیس بک یوٹیوب کے ذریعے. یعنی پہلے زمانوں کے اندر تو اگر کوئی لڑکی لڑکا آپس میں کسی اعتبار سے رابطہ بھی کرنا چاہتے تھے تو کوئی رابطے موجود نہیں ہوتے تھے, لیکن سوشل میڈیا اتنا بڑا فتنہ ہے کہ کوئی
غیر محرم مرد و عورت آپس میں رابطہ کر سکتے ہیں. اور میں اس پہ کہتا ہوں یہ اتنا بڑا فتنہ ہے کہ اس فتنے سے صحابہ کرام علیہم رضوان کو بھی نہیں گزرنا پڑا. ان پر قتال کی شکل کا فتنہ آیا, کہ فتنہ پنجابی والا نہیں ہے, یہ عربی والا ہے, آزمائش. لیکن بے حیائی کا جو طوفان بدتمیزی ہے, بلکہ صحیح سنامی جو ہے, اس کا عشر عشیر بھی صحابہ کے دور میں نہیں تھا. کیا اس دور کے اندر صحابہ باہر نکلتے ہوں گے تو 20 فٹ بھائی 50 فٹ کی موبائل کمپنیوں کے اشتہارات لگے ہوتے تھے بے پردہ عورتوں کے؟ اور یہ سوشل میڈیا اور ٹی وی, اس کے جہاں پہ پوزیٹیو یوز ہے, یہ نیگیٹو یوز والا جو معاملہ اس زمانے میں تو نہیں تھا. تو اس اعتبار سے غبد بصر بہت ضروری ہے نکاحوں کی حفاظت کرنا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غد بصر کے لیے, نکاحوں کی حفاظت کے لیے, شہوت کو کنٹرول کرنے کے لیے نکاح تجویز فرمایا یا پھر روزے. اور میں ایک اور علاج تجویز کر دیتا ہوں اس حوالے سے, پھکی والا علاج, اجتہادن. کیونکہ مجھے اکثر لوگ پوچھتے ہیں, کہتے ہیں جی روزے تو رکھے نہیں جاتے جی, مشکل ہے, گرمی اتنی ہے, وہ اسی لیے تو بتائے گئے ہیں. تو میں ان کو پھر ایک علاج تجویز کرتا ہوں, اینٹی وینم. کوبرا سانپ کاٹ دے تو اس کے وینم کا علاج اینٹی وینم سے ہوتا ہے, جو کوبرے کے زہر سے تیار ہوتا ہے. پھکی والا الزامی فلسفیکل آنسر. میں کہتا ہوں میرے بھائی مجھے کئی بار فون کرتے ہیں تو پھر میں ان کے ساتھ سیدھا ہو جاتا ہوں, تو پہلے تو ایک دم ان کے ہوش اڑ جاتے ہیں کہ یہ کیا کہہ رہا ہے, کہ جی بڑی کوشش کی ہے لیکن یہ بری عادت چھوٹتی نہیں ہے. میں کہتا ہوں جی بہت آسان طریقہ ہے میرے بھائی, روزانہ آپ نے ایک منٹ کے لیے صرف موم بتی کے اوپر نا, اس کے شعلے کے اوپر آپ نے ہاتھ ایسے رکھنا ہے ایک منٹ کے لیے. تو میں نے کہا انشاءاللہ آپ کی عادت چھوٹ جائے گی. کہتے ہیں جی ایک منٹ کون رکھ سکتا ہے؟ تو میں نے کہا میرے بھائی ایک منٹ آپ اس کی پریکٹس نہیں کر رہے تو آپ نے تو انشاءاللہ تعالی اس گناہ کی وجہ سے جلنا ہے جا کے دوزخ میں, تو آج سے پریکٹس شروع کریں. اور بخاری و مسلم کی حدیث ہے کہ جو آخرت کی آگ ہے وہ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہے, اس میں تو تلا جائے گا. یہاں تو ہم صرف آپ کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ موم بتی کے فلیم کے اوپر صرف ہاتھ رکھ کے ایک منٹ کی پریکٹس تو شروع کریں نا. کہتے ہیں نا جناب آگے دیکھی جائے گی جا کے, تو اللہم اجرنا من النار. تو یہ پریکٹس کرنی شروع کریں تو انشاءاللہ تعالی خود بخود صبر نصیب ہو جائے گا. اسی حوالے سے غد بصر جو ہے, نگاہوں کو نیچا کرنا اور پردے کے حوالے سے میری ایکسکلوسیو گفتگو ہے. یہ جو ویلنٹائن ڈے کا بھی فتنہ اٹھا ہوا ہے اس پوائنٹ آف ویو سے, مسئلہ نمبر ہے 106, کالج اور یونیورسٹیز کے لڑکوں اور لڑکیوں کی ڈیٹس پہ ملاقاتیں اور پردہ اور بے حیائی سے متعلق صحیح احکام و مسائل, اہل سنت پاک .com پہ جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے.